चारों ने अपनी अपनी कहानी सुनाई। खतीब की बेटी मंसूरा ज़हनी तौर पर ज्यादा मुस्तैद और होशियार थी। उसने लड़कियों से कहा, औरत कौम की आबरू होती है। दुश्मन जब किसी शहर पर कब्जा करता है तो उसकी फौज सबसे पहले औरतों पर हल्ला बोलती है। तुमने इन 2 लड़कियों यानी हुमैरा और सहर से सुन लिया है कि जो इलाके सलीबियों के हैं वहाँ सलीबी मुसलमानों के साथ क्या सलूक कर रहे हैं। वहाँ किसी मुसलमान लड़की की इज्जत महफूज नहीं। खुदा न खास्ता दमिश्क भी उनके कब्जे में आ गया तो तुम्हारा भी वही हश्र होगा। अगर हमने खून की कुर्बानी देने से गुरेज किया तो सलीबी हमारे आका बनकर रहेंगे। उन्होंने हमारे बहुत से उमरा को खरीद लिया है। अब सलीबी भी तुम्हारे दुश्मन और मुसलमान उमरा भी तुम्हारे दुश्मन हैं। अगर तुम फतह हासिल करना चाहती हो तो इंतकाम के जज्बे को जिंदा और पाइंदा रखो। मेरे वालिद मोहतरम कहा करते हैं कि जो कौम उन मासूमों को फरामोश कर देती है जो कुफार की बर्बरियत का शिकार हुए थे, वो ज्यादा देर जिंदा नहीं रह सकती। मेरी बहनों में मोहतरम सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी की मुरीद हूँ। उनके नाम पर सूली चढ़ने को तैयार हूँ, लेकिन मुझे उनका ये उसूल पसंद नहीं कि औरत महाज पर न जाए। उन्होंने जो सोचा है ठीक ही सोचा है, लेकिन औरत को कमज़ोर समझा जा रहा है। नौजवान और खूबसूरत लड़कियों को हरमों में ठूंस दिया जाता है। हमें मर्द की तफरी का जरिया बना दिया गया है। इस तरह कौम की आधी कुव्वत बेकार होकर रह गई है। दुश्मन लश्कर लेकर आता है, उसके मुकाबले में हमारी फौज आधी भी नहीं होती। हम मर्दों के दोष बदोश लड़ेंगी और फौज की कमी पूरी करेंगी। मैं मूसल में जासूसों के गिरोह में रही हूँ। मैं इस महाज पर लड़ कर आई हूँ। ये मेरे वालिद की गलती थी कि उन्होंने जज्बात में आकर वालिय मूसल पर अपने असल ख्यालात का इजहार कर दिया। अगर वो न पकड़े जाते तो हमारे इरादे कुछ और थे। हम वहाँ तबाहकारी न कर सके और हमें वहाँ से निकलना पड़ा। इन चारों लड़कियों की आपबीती और मंसूरा की बातों ने लड़कियों के जज्बे की शिद्दत में इजाफा कर दिया। उनमें से 400 लड़कियां तरबियत हासिल करके तैयार हो चुकी थीं। उन्हें महाज के लिए रवाना किया जाने लगा। चारों लड़कियों ने चंद दिनों में कुछ तरबियत हासिल कर ली थी। उन्हें रोक लिया गया, लेकिन उनमें इंतकाम का जज्बा इतना ज्यादा था कि वो इसी जैश के साथ महाज पर जाने की जिद करने लगी। फातिमा, हुमैरा और सहर की जिद इतनी सख्त थी कि तीनों रो पड़ी। उनकी आंखों में खून उतरा हुआ था। जंगी की बेवा ने उन्हें भी 400 के इस जैश में शामिल कर लिया। उनके साथ 100 मर्दों को भेजा गया। ये रजाकार थे। उन्होंने लड़ने की तरबियत हासिल कर ली थी। उनका कमांडर हज्जाज अबू वकास था। नूरुद्दीन जंगी की बेवा ने हज्जाज अबू वकास को एक तहरीरी पैगाम देकर कहा, ये सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी को दे देना, मैंने सब कुछ लिख दिया है। तुम उन्हें यह बताना कि ये लड़कियां जख्मियों की देखभाल के लिए तैयार की गई हैं। तुम एक बार फिर सुन लो। इन लड़कियों और रजाकार मुहाफिजों को अपने साथ रखना। सबको शब खून मारने की तरबियत दी गई है और लड़कियां भी लड़ सकती हैं। जख्मियों को संभालने के बहाने तुम सब लड़ोगे। फौज के सामने रुकावट न बन जाना। जहां मौका मिले दुश्मन को कमजोर करो। मैंने लड़कियों को बता दिया है कि वो दुश्मन के हाथ जिंदा ना आए। वो खुद कहती हैं कि पकड़े जाने का खतरा हुआ तो वो अपनी तलवार से अपने आप को खत्म कर देंगी। 400 लड़कियों और 100 रजाकार मर्दों का ये दस्ता घोड़ों पर सवार दमिश्क से रवाना हुआ तो सारा शहर उमड़कर बाहर आ गया। लोगों ने जाने वालों पर फूल बरसाए। इस किस्म की सदाएं बुलंद हो रही थीं। वापस न आना, आगे जाना। सलाहुद्दीन अय्यूबी से कहना कि दमिश्क की तमाम औरतें आएंगी। अल्लाह तुम्हें फतह देगा। इस्लाम का कोई दुश्मन जिंदा न रहे। शहर के बहुत से आदमी घोड़ों और ऊंटों पर सवार दूर इस जैश के साथ गए। रमजानुल मुबारक का महीना था। रास्ते में एक रात पड़ाव करना था। इफ्तार के वक्त से कुछ देर पहले ये काफिला एक जगह रुक गया। लड़कियां खाने की तैयारियों में मसरूफ हो गईं और मर्द खैमे नस्ब करने लगे। अप्रैल का महीना था। रातें सर्द हो जाती थीं। घोड़ों के इस काफिले के साथ ऊंट भी थे जिन पर खैमे लदे हुए थे, लेकिन खैमों में बर्चियां, तलवारें और तीरों कमान लिपटे हुए थे। सूरज गुरूब होने से जरा पहले 12 घुड़सवार आए। ये सुल्तान अय्यूबी के छापामार थे जो दमिश्क से महाज पर जाने वाले रास्ते की हिफाजत में घूम फिर रहे थे। उन्होंने लड़कियों और रजाकारों के काफिले को देख लिया था। इन 8 सवारों को अपनी तरफ आता देखकर मीर कारवान हज्जाज अबू वकास आगे बढ़ा। छापामारों का कमांडर अंतानून था। उसने अबू वकास से पूछा कि वह कौन है और कहाँ जा रहे हैं। अबू वकास ने उसे मुकम्मल जवाब दिया और उसे मुतमईन कर दिया। छापामारों को देखकर बहुत सी लड़कियां दौड़ी गईं, उनके गिर्द जमा हो गईं। सबका यही एक सवाल था कि महाज की क्या खबर है। अंतानून ने उन्हें बताया कि जंग अभी शुरू नहीं हुई और कुछ नहीं कहा जा सकता कि किस वक्त शुरू हो जाए। अंतानून बोलते बोलते चुप हो गया और उसकी नजरें एक लड़की पर जम गईं। उसने हैरान सा होकर पूछा, फातिमा, तुम कैसे आ गई हो? फातिमा बेताबी से आगे बढ़ी और अंतानून का हाथ पकड़ लिया। अंतानून ने फातिमा को गुमगुश्तगीन के हरम से निकाला था। अबू वकास ने अंतानून से कहा कि वो इफ्तारी उनके साथ करें और खाना भी उन्हीं के साथ खाएं। सब बिखर गए। हर कोई किसी न किसी काम में मसरूफ था। अंतानून और फातिमा ने इतना सा मौका पैदा कर लिया कि अंतानून ने उसे रात को मिलने की एक जगह बता दी। दमिश्क से दूर इस वीराने में अजान की सदाए मुकद्दस गूंजी। सब ने रोजा इफ्तार किया, नमाज पढ़ी और खाना खाया। सब दिन भर के थके हुए थे। जिन्हें सोना था वो सो गए। लड़कियों ने टोलियों में बटकर गीत गाने शुरू कर दिए। छापामारों ने उनसे कुछ दूर अपना डेरा जमा लिया। अंतानून अपनी पार्टी को यह कहकर चला गया कि वो इधर उधर देखभाल करने जा रहा है। फातिमा चुपके से लड़कियों में से गायब हो गई।
وہ خیمہ گاہ سے دور ایک جگہ کھڑی انتانون کا انتظار کر رہی تھی۔ انتانون بھی آ گیا۔ فاطمہ کے ساتھ اس کی پہلی ملاقات ہورن میں ہوئی تھی۔ اس وقت انتانون سلطان ایوبی کا جاسوس تھا۔ اس نے لڑکی کو صرف اس لیے پھانسا تھا کہ وہ ہورن کے حکمران اور سلطان ایوبی کے دشمن گمگشتگین کے حرم کی لڑکی تھی۔ اسے وہ اپنی جاسوسی کے لیے استعمال کرنا چاہتا تھا۔ حالات کچھ ایسے ہوئے کہ فاطمہ نے ایک صلیبی مشیر کو قتل کر دیا اور انتانون گرفتار ہو کر فرار ہوا اور فاطمہ کو ساتھ لے آیا۔ سلطان ایوبی نے فاطمہ کو دمشق بھیج دیا اور انتانون اپنی درخواست پر چھاپہ مار دستے میں شامل ہو گیا۔ اب اتنے دنوں بعد فاطمہ اسے اچانک مل گئی تو انتانون نے بڑی شدت سے محسوس کیا کہ اس لڑکی کے بغیر اس کی زندگی روکھی پھیکی ہو گئی ہے اور یہ لڑکی اس کے دل میں اتر گئی ہے۔ یہ تعلق صرف اتنا ہی نہیں تھا کہ لڑکی کو جاسوسی کے لیے استعمال کرنا تھا، کچھ ایسی ہی کیفیت فاطمہ کی تھی۔ ان کی ملاقات جذباتی تھی۔ وہ اپنے قابو میں نہیں رہے تھے، لیکن انتانون نے اس کے بازوں سے نکل کر کہا، فاطمہ، ہمارا فرض ابھی پورا نہیں ہوا۔ میں حرم میں اپنا فرض پورا نہیں کر سکا تھا۔ تمہیں وہاں سے نکال کر لانا کوئی کارنامہ نہیں تھا اور یہ میرے فرائض میں شامل بھی نہیں تھا۔ میں سلطان کے آگے شرمسار ہوں اور میں اپنی قوم کے آگے بھی شرمسار ہوں۔ میں چھاپہ مار دستے میں اس لیے شامل ہوا ہوں کہ فرض پورا نہ کر سکنے کے گناہ کا کفارہ ادا کر سکوں۔ سلطان محترم نے مجھ پر ذمہ داری عائد کی ہے کہ ان 7 چھاپہ ماروں کی کمان اور قیادت مجھے دیتی ہے۔ اب ایک بار پھر تم میرے راستے میں نہ آ جانا۔ مجھے تم سے محبت ہے، لیکن مجھے پہلے فرض ادا کرنے دو۔ میں بھی فرض ادا کرنے آئی ہوں، فاطمہ نے کہا۔ میں گمگشتگین کو قتل کرنے آئی ہوں۔ ناممکن ہے، انتانون نے کہا۔ محترم سلطان عورت کو محاذ سے بہت دور رکھتے ہیں، وہ شاید تم سب کو واپس بھیج دیں گے۔ میں واپس نہیں جاؤں گی، فاطمہ نے غصے سے کہا۔ میں ثابت کر دوں گی کہ عورت حرم کے لیے نہیں، جہاد کے لیے پیدا کی گئی ہے۔ انتانون، میری یہ خواہش پوری کرو کہ مجھے اپنے ساتھ لے چلو، مجھے مردانہ کپڑے پہنا کر اپنے ساتھ رکھو۔ ایسا نہیں ہو سکتا، انتانون نے کہا۔ اگر میں تمہیں اپنے ساتھ رکھ بھی لوں تو میری توجہ تم پر لگی رہے گی، میں اپنا کام نہیں کر سکوں گا، اور اگر میں پکڑا گیا تو مجھے اس جرم میں قید خانے میں ڈال دیں گے کہ میں نے ایک لڑکی اپنے ساتھ رکھی ہوئی تھی۔ میری اور تمہاری نیت کتنی ہی نیک کیوں نہ ہو، یہ جرم معمولی نہیں۔ فاطمہ، جنگ جذبات سے نہیں لڑی جاتی، اپنے آپ کو قابو میں رکھو۔ تم جدھر جا رہی ہو ادھر جاؤ، ہو سکتا ہے سلطان تم سب کو زخمیوں کی مرہم پٹی کے لیے اپنے ساتھ رکھ لیں۔ تم پھر مل سکو گے؟ فاطمہ نے پوچھا۔ شاید کہیں زندہ یا مردہ مل جاؤں، انتانون نے جواب دیا۔ چھاپہ مار اپنے متعلق نہیں بتا سکتا کہ وہ کس وقت کہاں ہوگا اور اس کی لاش کہاں ملے گی۔ چھاپہ ماروں کی لاشیں ملا نہیں کرتی، وہ دشمن کی جمعیت میں جا کر مرا کرتے ہیں۔ زندہ رہا تو سیدھا تمہارے پاس آؤں گا۔ ہو سکتا ہے تم زخمی ہو جاؤ تو میں ہی تمہاری مرہم پٹی کروں، فاطمہ نے کہا۔ چھاپہ ماروں کی مرہم پٹی دشمن کیا کرتا ہے، انتانون نے جواب دیا۔ فاطمہ، جذبات میں نہ آؤ، ہمیں جذبات کو بھی اور ایک دوسرے کو بھی قربان کرنا پڑے گا۔ اگر تم یہ چاہتی ہو کہ تم جیسی لڑکیاں حرموں میں نہ جائیں اور وہ صلیبیوں کے وحشی پن سے بچی رہیں تو میرا خیال دل سے نکال دو۔ میدان جنگ میں تمہیں جو فرض سونپا جائے صرف اسے دل میں رکھنا۔ تم گمگشتگین کو قتل نہیں کر سکو گی، یہ ارادہ بھی دل سے نکال دو۔ وہ بوجھل دل سے جدا ہوئے۔ فاطمہ پر انتانون کی کسی بات کا اثر نہ ہوا، اس کے دل سے گمگشتگین کے قتل کا ارادہ بھی نہ نکلا اور انتانون کی محبت بھی نہ نکلی۔ سلطان ایوبی کی سرگرمیاں دو ہی تھیں، میدان جنگ کا نقشہ دیکھتے اور اس کی لکیروں میں کھوئے رہتے، یا گھوڑے پر سوار اپنی فوج کی مورچہ بندیاں دیکھتے رہتے تھے۔ وہ کچھ دیر کے لیے یا موزوں وقت تک کے لیے دفاعی جنگ لڑنے کا فیصلہ کر چکے تھے۔ وہ اصل جنگ قرون کے اندر لڑنا چاہتے تھے، جس کی انہوں نے اسکیم بنا رکھی تھی، لیکن ایک پہلو انہیں پریشان کر رہا تھا۔ بائیں پہلو پر تو چٹانیں اور ان کے پیچھے پہاڑیاں تھیں، لیکن دائیں پہلو پر چٹانیں زیادہ نہیں تھیں، ان کے پیچھے میدان تھا۔ دشمن اس طرف پیش قدمی کر کے یا ہلہ بول کر آگے نکل سکتا تھا۔ اس سے سلطان ایوبی کا سارا پلان تباہ ہونے کا خطرہ تھا۔ ان کے پاس اتنی فوج نہیں تھی کہ اس میدان میں سواروں اور پیادوں کی دیوار کھڑی کر سکتے۔ قریبی چٹان پر انہوں نے تیر انداز بٹھا دیے تھے، لیکن یہ انتظام کافی نہیں تھا۔ میدان کے لیے انہوں نے 2 دستے سوار اور پیادہ تیار کر لیے تھے، لیکن انہیں ابھی چھپا کر رکھا ہوا تھا۔ سلطان ایوبی کو یہ میدان پریشان کر رہا تھا۔ ان 2 دستوں کے علاوہ انہوں نے ایک منتخب دستہ اپنے پاس رکھ لیا تھا۔ وہ ایک چٹان پر کھڑے ادھر دیکھ رہے تھے کہ دور افق سے انہیں گرد اٹھتی نظر آئی۔ ایسی گرد فوجی اچھی طرح پہچانتے تھے۔ وہ کوئی سوار فوج آ رہی تھی۔ گرد کے پھیلاؤ سے پتہ چلتا تھا کہ گھوڑے ایک صف میں نہیں، 4-4 یا 6-6 کی ترتیب میں ایک دوسرے کے پیچھے آ رہے ہیں۔ دشمن کے سوا اور کون ہو سکتا تھا؟ سلطان ایوبی نے غصے سے پوچھا، کیا اس راستے پر اپنا ایک بھی آدمی نہیں تھا؟ تیاری کا حکم دو۔ تیاری کے نقارے بج اٹھے۔ فوج کو جس طرح دفاع کے لیے تیاری کی مشق کرائی گئی تھی، وہ اسی طرح تیار ہو گئی۔ ذرا سی دیر بعد گھوڑے نظر آنے لگے۔ ان کی چال دشمن والی یا حملے والی نہیں تھی۔ سلطان ایوبی نے حکم دیا کہ 2-4 سوار دوڑاؤ، دیکھو یہ کون لوگ ہیں۔ سوار دوڑا دیے گئے اور جب وہ واپس آئے تو دور سے چلانے لگے، دمشق سے رضاکار آئے ہیں، ساتھ عورتوں کی فوج ہے۔ عورتوں کی فوج؟ انہوں نے ذرا توقف سے سکون کی آہ لے کر کہا۔
یہ فوج میری بیوہ بہن نے تیار کر کے بھیجی ہوگی، زنگی مرحوم کی بیوہ ہی یہ کام کر سکتی ہے۔ سلطان ایوبی نے ہنسنا شروع کر دیا۔ عینی شاہدوں کا بیان ہے کہ وہ اتنا کبھی نہیں ہنسے تھے۔ ہنستے ہنستے وہ سنجیدہ ہو گئے اور اپنے پاس کھڑے سالاروں سے کہنے لگے، میری قوم کی بچیاں تمہیں فتح یاب کر کے دم لیں گی، ہم کیوں نہ مرمٹیں ان بچیوں کی آبرو پر، لیکن میں انہیں واپس بھیج دوں گا۔ اگر ایک بھی لڑکی دشمن کے ہاتھ چڑھ گئی تو میں مر کر بھی چین نہیں پا سکوں گا۔ وہ چٹان سے اتر کر آگے چلے گئے۔ لڑکیوں اور رضاکاروں کی فوج قریب آ گئی۔ اس کا کمانڈر ابو وقاص گھوڑے سے اتر کر سلطان ایوبی کے پاس گیا۔ سلام کے بعد نور الدین زنگی کی بیوہ کا تحریری پیغام دیا۔ اس نے لکھا تھا، میرے بھائی، اللہ تمہارا حامی و ناصر ہو۔ میرا شوہر زندہ ہوتا تو تم اتنے سارے دشمنوں کے سامنے اکیلے نہ ہوتے۔ میں تمہاری کوئی مدد نہیں کر سکتی، جو مجھ سے ہو سکتا تھا وہ پیش کر رہی ہوں۔ ان لڑکیوں کو میں نے زخمیوں کو سنبھالنے اور زخمیوں کی مرہم پٹی کی تربیت دلائی ہے۔ دوائیوں کا ذخیرہ بھی بھیج رہی ہوں۔ 100 رضاکار بھی ساتھ ہیں۔ بوڑھے فوجیوں نے انہیں جنگی تربیت دی ہے۔ تقریباً تمام کو شب خون مارنے کی مشق بھی کروائی ہے۔ یہ سب جوش اور جذبے والے ہیں۔ میں جانتی ہوں کہ ان لڑکیوں کو تم محاذ پر رکھنا پسند نہیں کرو گے۔ میں تمہارے خیالات سے آگاہ ہوں، لیکن یہ خیال رکھنا کہ تم نے انہیں واپس بھیج دیا تو دمشق والوں کا دل ٹوٹ جائے گا۔ تم نہیں جانتے کہ اس شہر میں لوگوں کا کیا جذبہ ہے۔ مرد تو محاذ پر جانے کو تیار ہیں، عورتیں بھی تمہاری قیادت میں لڑنے کو بےتاب ہیں۔ اس جیش کو سارے شہر نے عقیدت اور ولولے سے رخصت کیا ہے۔ یہاں تو بچے بھی فوجی تربیت حاصل کر رہے ہیں۔ تمہیں فوج کی کمی محسوس نہیں ہوگی۔ یہ پیغام پڑھ کر سلطان ایوبی کے آنسو نکل آئے۔ انہوں نے لڑکیوں کی طرف دیکھا۔ وہ تھیں تو لڑکیاں، لیکن گھوڑوں پر وہ سپاہی لگتی تھیں۔ سلطان ایوبی نے سب کو گھوڑوں سے اتار کر اپنے سامنے کھڑا کر لیا۔ انہوں نے کہا، میں تم سب کو میدان جنگ میں خوش آمدید کہتا ہوں۔ تمہارے جذبے کا صلہ میں نہیں دے سکتا، خدا دے گا۔ میں نے کبھی نہیں سوچا تھا کہ لڑکیوں کو محاذ پر بلاؤں گا۔ میں ڈرتا ہوں کہ تاریخ کہے گی کہ سلطان صلاح الدین ایوبی نے اپنی بیٹیوں کو لڑایا تھا۔ میں تمہارے جذبات کو مجروح بھی نہیں کر سکتا۔ تمہیں اپنے پاس رکھنے سے پہلے میں تمہیں موقع دینا چاہتا ہوں کہ سوچ لو۔ تم میں اگر کوئی ایسی لڑکی ہے جو اپنی مرضی سے نہیں آئی تو وہ الگ ہو جائے، اور وہ لڑکیاں بھی الگ ہو جائیں جن کے دل میں ذرا سا بھی شک اور خوف ہے۔ کوئی ایک بھی لڑکی الگ نہ ہوئی۔ سلطان ایوبی نے کہا، میں تمہیں پیچھے محفوظ جگہ رکھوں گا۔ جنگ کے دوران تمہیں آگے نہیں جانے دوں گا۔ پھر بھی یہ علاقہ ایسا ہے کہ تم دشمن کی زد میں آ سکتی ہو سکتا ہے تم میں سے کئی تیروں سے ماری جائیں، اور یہ بھی ہو سکتا ہے کہ تم میں سے کوئی دشمن کے ہاتھ چڑھ جائے۔ یہ بھی سن لو کہ برچھی اور تلوار کا زخم بہت گہرا اور بڑا بھیانک ہوتا ہے۔ ایک لڑکی کی آواز بلند ہوئی، آپ تاریخ سے ڈرتے ہیں اور ہم بھی تاریخ سے ڈرتی ہیں۔ ہم واپس چلی گئیں تو تاریخ کہے گی کہ قوم کی بیٹیوں نے صلاح الدین ایوبی کو تنہا چھوڑ دیا اور گھروں میں بیٹھی رہی تھیں۔ ایک اور لڑکی نے کہا، خدا صلاح الدین ایوبی کی تلوار میں اور زیادہ قوت دے، ہم حرموں کے لیے پیدا نہیں ہوئیں۔ تیسری لڑکی نے کہا، 3-4 دن پہلے میرا بیاہ ہوا تھا، اگر آپ نے مجھے واپس بھیج دیا تو میں اپنے خامند کو اپنے اوپر حرام سمجھوں گی۔ تمہارا خامند کیوں نہیں آیا؟ سلطان ایوبی نے پوچھا۔ اس نے اپنی دلہن کو کیوں بھیج دیا ہے؟ وہ آپ کی فوج میں ہیں، لڑکی نے جواب دیا۔ پھر تمام لڑکیوں نے چلانا شروع کر دیا۔ اس کے سوا کچھ پتہ نہیں چلتا تھا کہ وہ اپنے جوش اور جذبے کا مظاہرہ کر رہی ہیں۔ یہ شور ذرا تھما تو کسی لڑکی کی آواز سنائی دی، محترم سلطان، ہمیں لڑنے کا موقع دیں، ہم آپ کو مایوس نہیں کریں گے۔ یہ بھول جاؤ کہ میں تمہیں لڑائی میں شریک ہونے دوں گا۔ سلطان ایوبی نے کہا، تمہیں چھوٹے چھوٹے گروہوں میں تقسیم کر دوں گا۔ انہوں نے اسی روز لڑکیوں کو 4-4 کی ٹولیوں میں تقسیم کر دیا۔ ہر ٹولی کے ساتھ ایک رضاکار لگا دیا گیا۔ رضاکاروں کے متعلق کہا گیا تھا کہ انہیں جنگی ٹریننگ دی گئی ہے، لیکن سلطان ایوبی نے انہیں زخمیوں کی مرہم پٹی کا کام دیا، کیونکہ وہ باقاعدہ فوج کے سپاہی نہیں تھے۔ انہیں فوج کے ساتھ مل کر لڑنے کا تجربہ نہیں تھا۔ لڑکیوں اور رضاکاروں کی خیمہ گاہ قرون سے دور بنائی گئی۔ انہیں ان سپاہیوں کے حوالے کر دیا گیا جو زخمیوں اور لاشوں کو اٹھانے اور زخمیوں کی مرہم پٹی کا کام کرتے تھے۔ ان سپاہیوں نے لڑکیوں اور رضاکاروں کو ٹریننگ دینی شروع کر دی۔ فاطمہ، منصورہ، حمیرہ اور سحر ایک ٹولی میں آ گئیں۔ ان کا ایک ٹولی میں اکٹھا ہونا قدرتی امر تھا، کیونکہ وہ اکٹھی دمشق پہنچیں اور ان کے دلوں میں ایک ہی جیسی خواہش اور ولولہ تھا۔ ان کے ساتھ آذر بن عباس نام کا ایک رضاکار تھا۔ اس کا چھوٹا سا خیمہ الگ تھا اور اس کے قریب ہی 4 لڑکیوں کے لیے بڑا خیمہ نصب کیا گیا تھا۔ ان لڑکیوں میں خطیب کی بیٹی منصورہ جسمانی اور دماغی لحاظ سے تیز اور ہوشیار تھی۔ شام سے کچھ دیر پہلے اس نے دیکھا کہ اس کا ساتھی رضاکار آذر ایک چٹان پر چڑھتا جا رہا ہے۔ وہ اوپر چلا گیا اور ادھر ادھر دیکھنے لگا۔ منصورہ بھی اوپر چلی گئی۔ اس نے ادھر ادھر دیکھا، وادیوں میں اور ڈھلانوں پر سپاہی نظر آ رہے تھے۔ آذر نے منصورہ سے کہا، آؤ آگے چلیں۔ وہ اس کے ساتھ چلی گئی۔ آذر قدرتی مناظر اور پہاڑی علاقے کی تعریفیں کرتا رہا۔ آذر خبرو جوان تھا، اس کی باتوں میں زندہ دلی اور چاشنی تھی۔ اس نے منصورہ کے ساتھ بڑی شگفتہ سی باتیں شروع کر دیں۔ منصورہ نے بھی اس میں دلچسپی لینی شروع کر دی۔ وہ سورج غروب ہونے سے ذرا پہلے واپس آئے۔ اتنے سے وقت میں آذر منصورہ کے دل میں اتر چکا تھا۔ افطاری کے بعد لڑکیاں اپنے خیمے میں بیٹھی کھانا کھا رہی تھیں۔ فوج کے کسی کمانڈر نے خیمے میں جھانک کر دیکھا اور لڑکیوں سے پوچھا کہ انہیں کوئی تکلیف تو نہیں۔ لڑکیوں نے آرام اور اطمینان کا اظہار کیا تو کمانڈر خیمے سے ہٹ گیا۔ باہر آذر کھڑا تھا، اس نے کمانڈر کو باتوں میں لگا لیا۔ وہ بہت دیر باہر کھڑے باتیں کرتے رہے۔ منصورہ ان کی باتیں سن رہی تھی۔
आजर ने कमांडर से पूछा कि इतनी थोड़ी सी फौज से वो 3 फौजों का मुकाबला किस तरह करेंगे। दुश्मन के लिए फंदा तैयार है, कमांडर ने कहा। जंग इस मैदान में नहीं होगी जहां दुश्मन की तवक्को है। हम उसे उस जगह घसीट लाएंगे जिस जगह हमने वसी पैमाने पर घात तैयार कर रखी है। इस कमांडर ने आजर की जज्बाती और जोशीली बातों से मुतासिर होकर तफसील से बता दिया कि सुल्तान अय्यूबी ने अपनी फौज को किस तरह तकसीम किया है और वो क्या करेगा। मिस्र की कुमक के मुताल्लिक भी तफसील बता दी। उसी रात का वाक़या है, आधी रात के लगभग मंसूरा की आंख खुल गई। उसे आजर बिन अब्बास के खेमे से बातें सुनाई दी। वो समझी कि आजर का कोई दोस्त होगा, लेकिन उसे ये अल्फाज सुनाई दिए, तुम आप ही निकल जाओ। कुछ बातें तुमने खुद मालूम कर ली हैं, बाकी मैंने बता दी हैं। मेरे लिए यहाँ से निकलना मुमकिन नहीं था। अच्छा हुआ तुम आ गए, अब रास्ता समझ लो। उस आदमी ने आजर को बताया कि वो किस तरफ से निकले। उसे सारा रास्ता समझाकर कहा, तुम पैदल जा रहे हो, पैदल ही जाना चाहिए। सबसे पहले पहुंच जाओगे। जल्दी पहुंचने की कोशिश करना, कहीं ऐसा ना हो कि वो कल ही अंधाधुंध हमला कर दें। बंदा तैयार है और मजबूत है, और उनके अंदर ना आए। खुदा हाफिज। मंसूरा को इस आदमी के कदमों की आहट सुनाई दी। वो चला गया था। मंसूरा ने खेमे का पर्दा जरा सा हटाकर बाहर देखा। आजर अपने खेमे से बाहर खड़ा था। वो एक तरफ चल पड़ा। मंसूरा ने अपने खेमे की किसी लड़की को जगाए बगैर अपने सामान से खंजर निकाला और बाहर निकल गई। आसमान पर हल्के हल्के बादल थे जिनकी वजह से चांदनी बहुत धुंधली थी। मंसूरा को आजर साई की तरह नजर आ रहा था। कुछ फासला रखकर और ओट में होकर उसने आजर का ताक़ुब किया। आजर एक चट्टान के दरमियान हो गया और चलता गया। मंसूरा भी उसी रास्ते पर हो गई। रास्ते में कोई संतरी या कोई और फौजी इधर उधर आता जाता नजर न आया। उससे मंसूरा समझ गई कि लड़कियों और रजाकारों के खेमे अगले मोर्चों से बहुत पीछे लगाए गए हैं और इससे पीछे कोई फौज नहीं है। मंसूरा को मालूम नहीं था। वहां कई जगहों पर फौज मौजूद थी, लेकिन जो आदमी आजर के पास आया था वो उसे ऐसा रास्ता बता गया था जो उसे फौज की नजरों से बचा सकता था। वो एक कटी हुई चट्टान के अंदर चला गया। मंसूरा रुकी। जरा देर बाद वो भी चट्टान के कटाव में दाखिल हो गई। आगे वादी थी जिसमें दरख्त भी थे। आजर किसी दरख्त के पीछे रुक जाता, इधर उधर देखता और चल पड़ता। मंसूरा के भी चलने, रुकने और छुपने का अंदाज यही था। कुछ दूर ऊंची पहाड़ी का दामन आ गया। आजर चला जा रहा था और मंसूरा उसके पीछे पीछे थी। उस पहाड़ी के अंदर तंग सा दर्रा था। आजर उसमें दाखिल हो गया। मंसूरा भी उसमें दाखिल हुई तो यख हवा के तेज धुंध झोंके ने उसके पांव उखाड़ दिए और उसका जिस्म सुन्न होने लगा। आजर ने किसी शक की बिना पर पीछे देखा और रुक गया। मंसूरा बड़े से एक पत्थर के पीछे बैठ गई। आजर आगे को चल पड़ा। मंसूरा उठी और जिस तरफ पहाड़ी का साया था उस तरफ हो गई। दर्रे से बाहर निकले तो खुला मैदान था। आजर तेज चल पड़ा। मंसूरा ने भी रफ्तार तेज कर दी, लेकिन वो औरत थी, बहुत सा फासला तय कर चुकी थी। ठंड भी थी और नीचे पत्थर थे। वो थक गई। ये तो उसका जज्बा था जो उसे ताक़ुब में चलाए जा रहा था। अब वो इस सोच में पड़ गई कि इस ताक़ुब का अंजाम क्या होगा। अगर आजर दौड़ पड़ा तो वो उस तक नहीं पहुंच सकेगी। वो जिस शक पर उसके ताक़ुब में गई थी वो यकीन में बदल चुका था। आजर दुश्मन की तरफ जा रहा था। मंसूरा ने ताक़ुब का ये पहलू तो सोचा ही नहीं था कि वो उसे पकड़े या पकड़वाएगी कैसे। अब तो वो बहुत तेज चल पड़ा था। अगर उसे पकड़ना ही था तो ये दो बदू मुकाबला था। दोस्तों, आज के लिए इतना ही। इसी कहानी की अगली किस्त के साथ बहुत जल्द हाजिर होंगे। नीचे कमेंट सेक्शन में अपनी राय का इजहार जरूर कीजिएगा। हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करके नीचे मौजूद बेल आइकन को भी जरूर क्लिक कीजिएगा। अगली मुलाकात तक के लिए हमारा और आपका अल्लाह निगहबान।